نحمد و نصلي على رسول الكريم وما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم میں رجا طارق محمود منڈی بلوال سے آپ سب دوستوں سے مخاطب ہوں منڈی بلوال تحصیل سرائے لمگیر ڈسٹرکٹ گجرات سے اور اہل علاقہ کے لیے ایک خوشخبری کہ راجا سجاد صاحب نے پبلک کی فیسلٹی کے لیے گاؤں منڈی بلوال سے راول پنڈی فیض آباد تک اپنی ہیئس چلائی ہے جو کہ بہت ہی خوش آئند بات ہے بہت ہی خوش آئند ہے اسپیشل اہل علاقہ کے لیے جو کہ ڈفرینٹ گاڑیاں چینج کر کے بڑے مہین کے تک ادو کے بعد راول پنڈی اسلام آباد پہنچتے تھے اسپیشلی سرائے لمگیر تک آنا بھی بڑا مسئلہ تھا تو ہم ان کو اس فیلڈ میں جو انہوں نے ایڈوانسمنٹ کی ہے ہم خوش آمدید کہتے ہیں دعا بھی کرتے ہیں کہ اللہ پاک ان کو کامیاب کریں ان کے آئی ایس جو کامیاب ہو تو انشاءاللہ میں آپ کے ساتھ اسی کے ویڈیو کینڈ پر اس کا کارڈ بھی شیئر کروں گا اس ویڈیو کینڈ پہ تاکہ جو بھی دوست رابطہ کرنا چاہیں تو ان شارٹ یہ ہے کہ الباس ٹریول کے نام سے انہوں نے گاڑی چلائی ہے جو کہ منڈی بلوال سے صبح 6 بجے راستہ پنڈ عزیز سکلیلا سرائے لمگیر سے ہوتی ہوئی راول پنڈی فیض آباد کی جائے کرے گی اور واپسی انشاءاللہ انہوں نے 3 بجے دن فیض آباد سے راستہ سرائے لمگیر سکلیلا منڈی بلوال پہنچا کرے گی 3 بجے مین چلے گی تقریباً 6 بجے منڈی بلوال میں تو تقریباً ہم پہلے 4 گھنٹوں میں سفر کرتے تھے تقریباً وہی ہم انشاءاللہ 3 گھنٹوں میں انشاءاللہ منڈی بلوال سے راول پنڈی انشاءاللہ پہنچا کریں گے تو میں ابھی بات کراتا ہوں آپ کی راج سجاد صاحب السلام علیکم راج صاحب ماشاءاللہ سب سے پہلے مبارک ہو اور ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں جناب آپ نے روڈ پہ جو گاڑی چلائی ہے تو آپ کچھ ٹائمنگ وغیرہ کے بارے میں فی الحال تو میں نے جو آبزرو کیا ہے ماشاءاللہ بہت اچھا آپ کا ٹائم جا رہا ہے اور رائٹ ٹائم پہ نکل رہے ہیں جو ٹائم پہ ہم نے دیا کارڈ پہ اسی ٹائم سے نکل رہے ہیں تو سواریوں کی زیادہ ایکسپیکٹیشن یہ ہوتی ہے اور رائٹ ٹائم پہ جائیں اور رائٹ ٹائم پہ واپس مڑیں گی تو آپ کچھ کہنا چاہیں گے اس بارے میں ہم تو یہی کہنا چاہیں گے کہ سواری ہمارے سے سفر کریں ان شاء اللہ شکایت بھی نہیں ہوگی ان شاء اللہ سفر بھی اچھا گزرے گا جی ماشاء اللہ جی سجاد صاحب بڑے پرعزم ہیں کہ انشاءاللہ رائٹ ٹائم گاڑی لے کے چلیں گے اور رائٹ ٹائم پر ہی انشاءاللہ واپس لے کر آئے کریں گے تو تمام بھی علاقے کے لوگ جو ہیں ان سے گزارش ہے کہ میں جو ان کا جو کارڈ ہے اس کے ویڈیو کے اینڈ پر بھی اپلوڈ کر رہا ہوں تو جو بھی لوگ ٹائملی پنڈی اسلام آباد پہنچنا چاہتے ہیں وہ ضرور ان سے ٹائملی رابطہ کر لیا کریں تاکہ آپ کو ٹائم بھی بچ سکے اور جو ہے بہتر سفری سہولیات آپ کو میسر ہو سکے تھینک یو جی راجا طارق بھائی کو آپ نے سبسکرائب کر دینا ہے شیئر بھی کرنا ہے اور اس ویڈیو کو آپ نے میکسیمم شیئر کرنا تھا کہ لاکھوں کے لوگ جو ہے مستفید ہو سکیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ